پچھلے سال سے اس سال بہت زیادہ ہے ریٹ ہے پچھلے سال چنگوزہ 5000 تھا ابھی 7000 روپے باداموں میں بھی مانگ زیادہ ہوگی پچھلے سال 1000 تھا ابھی 1200 ہے چیزوں میں تھوڑا مہنگائی بہت زیادہ ہے اس لیے مال خریدار بہت زیادہ ہے چیز کم آ رہا ہے افغانستان سے سال فصل بہت زیادہ تھا لوگ بہت دیوالی ہو گئے اس سال کم ہے سیلاب کی وجہ سے سارا فصل کم ہے اس لیے چیز مہنگا ہے چین کا ایکسپورٹ زیادہ ہے ڈرائی فروٹ جو ہے اخروٹ ہے بادام ہے خرمانی ہے انجیر ہے یہ افغانستان کا اصل ڈرائی فروٹ جو ہے افغانستان سے آج کل ہائبریڈ چیز بہت کم ہے ہائبریڈ چیز ہم نہیں بیچتے ہیں لیتے ہیں ذائقہ جو چیز کا ہے اصل چیز افغانستان کا ہے فیور چیز ہوتا ہے ایک دفعہ یہ ریٹس جو ہیں دوبارہ بتا دے افغانستان سے جو خشک میوہ آ رہا ہے جو پسند کیا جاتا ہے جس کی مانگ ہے وہ کون کون سے ہے اور ریٹس کیا ہیں انجیر کا جو ہے 2000 روپے ریٹ ہے اسپیشل ابھی مارکیٹ میں بہت کم آ رہا ہے اور چیز بہت مانگ زیادہ ہے ایسا خرمانی ہے پچھلے سال 700-600 کا تھا ابھی 1200-1400 کا ہے اس کے بھی مانگ تھوڑا زیادہ ہے اور استعمال زیادہ ہے چیزوں کا کشمش ہے ایسا پچھلے سال جو تھا 700-600 کا تھا ابھی جو ہے 1200-1000 کا ہے اور چلغوزہ چلغوزہ جو ہے پچھلے سال 5000 تھا ابھی 7000 روپئے اچھا والا چلغوزہ اور پستے کی کیا پستہ جو ہے پچھلے سال 1800 تھا ابھی 3200 روپئے ہے